बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम उस हकीकत का बयान कर रहे हैं जिसका जिक्र कुरान बार बार करता है, जहन्नम की आग। अल्लाह ताला फरमाता है, उस आग से डरो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। ज़रा सोचिए, ये कैसी आग होगी। दुनिया की आग को इंसान कुछ देर भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक छोटी सी चिंगारी भी हाथ को छू जाए तो इंसान तड़प उठता है। तो फिर वो आग कैसी होगी जिसका जिक्र खुद अल्लाह ताला ने किया है। मेरे भाइयों, ये कोई मामूली आग नहीं, बल्कि वो अजाब है जो गुनाहों में डूबे हुए लोगों के लिए तैयार किया गया है। वहां न ठंडक होगी, न राहत, न सुकून। सिर्फ अफसोस होगा, पछतावा होगा और अपने गुनाहों का एहसास होगा। सोचो, उस दिन इंसान कहेगा, काश मैंने अपनी जिंदगी अल्लाह की इताअत में गुजारी होती। काश मैंने नमाज को हल्का न समझा होता। काश मैंने अपने गुनाहों से तौबा कर ली होती। लेकिन उस दिन काश कहने से कुछ हासिल नहीं होगा। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अभी भी वक्त है। अल्लाह का दरवाज़ा रहमत खुला हुआ है। तौबा करो, नमाज की पाबंदी करो, कुरान की तिलावत करो और अपने दिल को अल्लाह के डर से भर लो। क्योंकि जो दिल दुनिया में अल्लाह के डर से कांपता है, उम्मीद है कि उसे आखिरत में दोज़ख की आग से बचा लिया जाएगा। सोचिए, वो आग दुनिया की आग जैसी नहीं होगी। दुनिया की आग सिर्फ जिस्म को जलाती है, इंसान उसे कुछ पल भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। एक छोटी सी चिंगारी भी हाथ को छू जाए तो इंसान बेचैन हो उठता है। तो फिर वो आग कैसी होगी जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने अपने कलाम में किया है। दुनिया की आग कुछ देर बाद बुझ जाती है, मगर आखिरत के अजाब का ख्याल इंसान के दिल को हिला देता है। ये सिर्फ गर्मी या तकलीफ का जिक्र नहीं, बल्कि इंसान को उसके आमाल का एहसास दिलाने वाली एक बड़ी चेतावनी है। कुरान में आता है, जब उनकी खालें जल जाएंगी तो हम उन्हें दूसरी खालें देंगे ताकि वे अजाब का मज़ा चखते रहें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इस आयत का मकसद हमारे दिलों में अल्लाह का डर पैदा करना है, ताकि हम गुनाहों से दूर रहें और अपनी ज़िंदगी को नेक आमाल से सजाएं। सोचिए, उस दिन इंसान कितनी हसरत से कहेगा, काश मैंने अपनी नमाजों की हिफाजत की होती। काश मैंने अपने गुनाहों से तौबा कर ली होती। काश मैंने अल्लाह और उसके रसूल की बात को गंभीरता से लिया होता। अभी भी वक्त है। अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है। तौबा का दरवाज़ा खुला है। जो आज अपने रब की तरफ लौट आता है, उसके लिए रहमत और माफ़ी की उम्मीद है। ये कोई कहानी नहीं, बल्कि अल्लाह का सच्चा कलाम है। ये वो हकीकत है जिसे इंसान चाहे नज़रअंदाज कर दे, लेकिन उससे बच नहीं सकता। कुरान हमें बार बार याद दिलाता है कि आखिरत का दिन ज़रूर आने वाला है, और उस दिन हर इंसान अपने अमाल के साथ अपने रब के सामने खड़ा होगा। वहाँ पुकार होगी, अफसोस होगा, अपने गुनाहों पर पछतावा होगा, मगर वापसी का कोई रास्ता नहीं होगा। उस दिन इंसान कहेगा, काश मुझे दुनिया में थोड़ा और वक्त मिल जाता। काश मैंने अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की इताअत में गुजारा होता। काश मैंने गुनाहों को हल्का ना समझा होता। लेकिन उस दिन ये काश सिर्फ हसरत बनकर रह जाएगा। कुरान कहता है, और उनके लिए जहन्नम का अजाब है, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ये आयत हमें डराने के लिए नहीं, बल्कि जगाने के लिए है, ताकि हम आज ही अपने दिल को बदलें, अपनी नमाजों को मजबूत करें, तौबा करें और अपने रब की तरफ लौट आएं। क्योंकि जब तक सांस चल रही है, रहमत का दरवाज़ा खुला है। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब सिर्फ आमाल साथ होंगे। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम उस सबसे खूबसूरत एहसास की बात कर रहे हैं जो इंसान के दिल को सुकून देता है, अल्लाह की मोहब्बत। सोचिए, जिस रब ने हमें पैदा किया, हमें सांस दी, दिल की धड़कन दी, रिज़्क दिया और हर सुबह एक नई जिंदगी दी, उसकी मोहब्बत कितनी बड़ी होगी। कुरान में आता है, और वो बख्शने वाला, बहुत मोहब्बत करने वाला है। अबाउट इस्लाम प्लस। एक मेरे भाई, जब सारी दुनिया साथ छोड़ दे, तब भी अल्लाह अपने बंदे को नहीं छोड़ता।
ہم گناہ کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں، لیکن وہ پھر بھی ہمیں مہلت دیتا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا رکھتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ سپیک پلس۔ ایک سوچئے، ہم سے غلطی ہوتی ہے، ہم رو کر اپنے رب سے معافی مانگتے ہیں، اور وہ رب ہمیں ٹھکراتا نہیں، بلکہ اپنی رحمت سے ڈھک لیتا ہے۔ یہی تو اللہ کی محبت ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اللہ کی محبت صرف لفظ نہیں، بلکہ اس کی نعمتوں میں دکھائی دیتی ہے۔ ماں کی ممتا میں، روٹی کے ایک نوالے میں، بارش کی ایک بوند میں، اور ہر اس مشکل میں جہاں وہ ہمیں سنبھال لیتا ہے۔ قرآن میں آتا ہے، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ اللہ سپیک پلس۔ ایک یعنی جو اپنے رب کی طرف لوٹ آتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے، دل سے توبہ کرتا ہے، اس پر اللہ کی خاص محبت ہوتی ہے۔ میرے بھائی، دنیا کی محبت بدل جاتی ہے، لیکن اللہ کی رحمت اور محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول نہیں، بلکہ ہماری ہدایت کا راستہ ہے۔ اللہ نے ہمیں ان کے ذریعے قرآن دیا، صحیح راستہ دیا، اور جینے کا طریقہ سکھایا۔ حدیث میں آتا ہے، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے والد، اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں۔ اسلام QA+1۔ میرے بھائی، سوچئے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے تو ہمیں نماز کا طریقہ کون بتاتا؟ قرآن کا مطلب کون سمجھاتا؟ حلال اور حرام کا فرق کون بتاتا؟ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں ہونا ایمان کی نشانی ہے۔ قرآن کہتا ہے، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت صرف لفظوں سے نہیں، بلکہ ان کی سنت پر چلنے سے ہوتی ہے۔ ان کی رحمت دیکھو، انہوں نے اپنی امت کے لیے دعا کی، ہمارے لیے آسانی چاہی، اور ہر مشکل میں امت کی فکر کی۔ قرآن میں بھی ان کے بارے میں آیا ہے کہ وہ مومنوں پر بہت مہربان اور رحم کرنے والے ہیں۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا مطلب ہے ان کے اخلاق کو اپنانا، سچ بولنا، رحم کرنا، اور ہر کام میں ان کی سنت کو زندہ کرنا۔ جس دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بس جاتی ہے، اس دل میں نور آ جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے ہمارے رب، اے زمین اور آسمان کے مالک، اے رحمان، اے رحیم، ہم تیرے سامنے اپنے جھکے ہوئے سر اور کانپتے ہوئے دل کے ساتھ دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہم گناہگار ہیں، کمزور ہیں، غلطی کرنے والے ہیں، لیکن تیری رحمت بہت بڑی ہے۔ یا اللہ، ہمیں دوزخ کی آگ سے محفوظ فرما۔ اس دن جب ہر انسان اپنے اعمال کے ساتھ تیرے سامنے کھڑا ہوگا، ہم پر اپنی رحمت کی چادر ڈال دینا۔ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جن کے چہرے اس دن روشن ہوں گے۔ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں میں اپنا ڈر بھی پیدا فرما اور اپنی محبت بھی بھر دے۔ ایسا کر کہ ہر سانس میں تیرا ذکر ہو، ہر قدم تیری رضا کے لیے اٹھے، اور ہر آنسو صرف تیرے ڈر اور تیری محبت میں نکلے۔ یا اللہ، ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اپنے قریب کر لے۔ ہمارے دلوں کو دنیا کی فانی چیزوں سے ہٹا کر اپنے نور سے بھر دے۔ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم ہر حال میں تجھ پر بھروسہ کریں، تیرا شکر ادا کریں، اور تیری عبادت میں سکون پائیں۔ یا اللہ، ہمارے دلوں میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما۔ ہمیں ان کی سنت پر چلنے والا بنا، ہماری زندگی کو ان کے اخلاق سے سزا دے، ہماری زبان کو سچائی دے، ہمارے دل کو رحمت دے، اور ہمارے اعمال کو ان کی امت کے لائق بنا دے۔ یا اللہ، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر کا پانی نصیب فرما۔ قیامت کے دن ہمیں ان کی شفاعت عطا فرما، ہمیں ان کے مبارک دیدار سے محروم نہ کرنا۔ یا اللہ، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے گھروں میں برکت دے، ہماری روزی میں حلال اور برکت عطا فرما، ہمارے دلوں کو ایمان سے روشن کر دے۔ یا اللہ، جب ہماری زندگی کا آخری وقت آئے
تو ہمارے ہونٹوں پر کلمہ طیبہ ہو، ہمارا دل تیری محبت میں ہو اور ہماری روح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اٹھائی جائے۔ یا اللہ، ہمیں جنت الفردوس عطا فرما اور دوزخ کی آگ سے ہمیشہ کے لیے پناہ دے۔ آمین یا رب۔